جانے والوں کہاں چھپو گے بتاؤ مت گٹانے والوں کہاں چھپو گے بتاؤ
یعنی کہ عظمت گھٹانے والوں کہاں چھپو گے. اٹھا کے بازو کہا نبی نے میرا وسیع بس میرا علی ہے. اٹھا کے بازو کہا نبی نے میرا وسیع بس میرا علی ہے. پھر اس کے منبر پہ غیر بندے پھر اس کے عظمت گھٹانے والوں کہاں چھپو گے. بتاؤ مجھے کو علی کی عظمت گھٹانے والوں کہاں چھپو گے. بتاؤ مجھے کو علی کی عظمت گھٹانے والوں کہاں چھپو گے. بسم اللہ بسم اللہ. مجھے کو علی کی عظمت گھٹانے والوں.